शांगला सरसब्ज व शादाब वादियों, आबशारों और ऊंचे पहाड़ों पर मुश्तमिल खैबर पख्तूनख्वा का जिला शांगला अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से मशहूर है, जिसको देखने के लिए पाकिस्तान भर से लाखों सयाह हर साल यहां का रुख करते हैं। इसका कुल रकबा 1586 मुरब्बा किलोमीटर है। खैबर पख्तूनख्वा की पहली डिजिटल मरदमशुमारी के मुताबिक शांगला की कुल आबादी 8,91,352 नफूस पर मुश्तमिल है। कौमी असम्बली का हल्का NA11 जबकि 3 सूबाई हल्के हैं। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 4,60,077 है, जिसमें मर्द वोटर्स 2,44,961 हैं, जबकि खवातीन वोटर्स की तादाद 2,15,116 है। शांगला में इंतखाबी सरगर्मियां जारी हैं और NA11 की नशिस्त फतह करने के लिए मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर इंजीनियर अमीर मुकाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हाजी सैयद फरीन मैदान में हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं शांगला से ABN न्यूज़ के नुमाइंदा गाजी अहमद से। शांगला से मैं हूँ गाजी अहमद। शांगला खैबर पख्तूनख्वा का पसमानदा तरीन ज़िला है। यहाँ 70% लोग गुर्बत की लकीर के नीचे ज़िंदगी बसर करते हैं। शांगला की अगर बात की जाए तो यहाँ पर 60% लोग मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शोबा खानतनी से वाबस्ता है, तो वहीं ये कुदरती खूबसूरती से माला माल ज़िला भी है। यहाँ काबिल दीद सयाती स्पॉट भी मौजूद है, जिसमें एक स्पॉट जो है पिरसर, जो कि सयाती स्पॉट होने के साथ साथ एक तारीख़ी पस मंज़र भी रखता है। दूसरी जानिब शांगला मुसलसल कुदरती आफात की जद में है। यहाँ का जो तबाहाल इंफ्रास्ट्रक्चर है, हम देखते हैं कि आज 2024 में भी यहाँ के शहरी बुनियादी ज़रूरियाती ज़िंदगी से महरूम है। 2005 के तबाहकुन ज़लज़ले, 2010 के सैलाब, 2015 के सैलाब और ज़लज़ला और फिर 2022 के तबाहकुन सैलाब के बाद यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है तबाहाली का मंजर पेश करता है। अभी तो इलेक्शन में चंद दिन बाकी है, अकाउंट डाउन शुरू हो गया है, महदूद दिन है। यहाँ पर अगर सरगर्मियों की बात की जाए तो सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गई है। यहाँ पर जो इंतखाबी गहमा गहमी हम देखते हैं वो उरूज पर है। तो इसी सिलसिले में हम कोशिश करेंगे कि शांगला के जो नामजद उम्मीदवार हैं उनका भी मौक़िफ़ सामने लाएंगे और जो आम शहरी है उनसे भी गुफ्तगू करेंगे कि वो जनरल इलेक्शन में किस उम्मीदवार के हाथ में अपना मैंडेट इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो इस प्रोग्राम में हमारे साथ वोट देंगे मुस्लिम लीग नून इमरान खान। वोट का सपोर्ट हम नवाज शरीफ के साथ करेंगे। वोट का हक नवाज शरीफ का है। PTI JUI को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को तहरीक इंसाफ को इमरान खान। वोट इमरान खान को देते हैं। PTI को सपोर्ट करेंगे। इमरान खान PTI को सपोर्ट करेंगे। इमरान खान को PTI को दूंगा। जमीयत उलमा इस्लाम क्रिश्चियन पार्टी, जमात इस्लामी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीपल पार्टी को दूंगा। ANP पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, पीपल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपल पार्टी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। कैदी नंबर 804 PTI नवाज शरीफ को दूंगा। इंजीनियर अमीर मुकाम को वोट देंगे। मैं लैटिन को दे रहा हूँ। PTI के साथ सपोर्ट करते हैं। PTI पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, जमात इस्लामी को, कैदी नंबर 804 को देना है। पीपल्स पार्टी, पीपल पार्टी, PTI तहरीक इंसाफ। हम इमरान खान को देगा। PTI जनरल इलेक्शन 2024 के सिलसिले में शांगला के जो नामजद उम्मीदवार हैं उनका मौक़िफ़ भी सामने लाएंगे कि उन्होंने किस जज्बे और किस इंतखाबी मंशूर के तहत इंतखाबी दंगल में हिस्सा लिया है। मैं एक नज़रिए के साथ आया हूँ। मेरा एक नज़रिया है जो इमरान खान का नज़रिया है, और इमरान खान का नज़रिया ये है कि हमने नीचे से लोगों को उठाना है, उनको ऊपर तक लाना है। जो पिसा हुआ तबका है उसको हमने ऊपर लाना है, और उस पिसे हुए तबके को हम तब ऊपर ला सकते हैं कि जब एक बेहतरीन डेमोक्रेटिक सिस्टम हो, एक नज़रियाती एक निज़ाम लॉन्च हो जाए, लोग नज़रिए के ऊपर वोट दें। ये जितने भी जुम्बे की सियासत हमारे इलाके में जो इत्तेहादात की सियासत है, उसमें कभी भी न कोई कौम तरक्की कर सकती है और न कोई लीडर पैदा हो सकता है। मेरा मकसद जो है सिर्फ और सिर्फ अपने इलाके में अपने नौजवानों को, अपने आने वाले कल के बच्चों को, उनको इस कौम की नुमाइंदगी उनके हवाले करना कि वो इस काबिल हो जाए कि कल अपनी कौम की नुमाइंदगी कर सकें, क्योंकि ये जुम्बे की सियासत उनको रोक रही है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं अपने इस विजन के साथ और इमरान खान की विजन के साथ खड़ा हूँ, और मैं कोशिश करूँगा कि अपने इन लोगों को एजुकेट करूँ। इलेक्शन के प्रोसेस से हम गुजरें तो लोग नज़रियाती तौर पर वोट दें। ये जो इत्तेहादात की सियासत है इसको ख़त्म कर दें, क्योंकि ये न तो कभी ये इढ़ाकिज़्म है। 2 साल के लिए एक बंदे को आप मुंतखब करें, फिर 3 साल के लिए दूसरे को करें। उन लोगों का आगे पीछे सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता है।
میری سیاست ایک نظریاتی سیاست ہے اور میری سیاست ان تمام جو نظام ہو رہا ہے کوہستان میں، جو جنبے کی سیاست ہے یا جو ٹلا پرا کی سیاست ہے یا جو پیسے کی سیاست ہے، میرا مقصد اس کو ڈسکریج کرنا ہے۔ ایجوکیشن میں بہت زیادہ محرومیت ہے، یہاں اسکولیں نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہمارے PK28 میں ایک دو جگہ ایسے ہیں جہاں MP نامزد ہو چکے تھے تو انہوں نے اس گاؤں میں اسکول بنائے ہیں، باقی سارے علاقے میں 5-6 کلومیٹر تک پرائمری اسکول بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ ہاسپٹل ہمارا ہے بشام کا، یہ C گریڈ ہاسپٹل ہے، تقریباً 100 بیڈ کا ہے، لیکن ابھی تک 2017 میں اس کا ٹینڈر ہوا تھا اور اس کو ویران کر دیا، اور کچھ لوگوں نے ٹھیکیداروں نے اس میں ملی بھگت کر کے اس کو گرا دیا۔ اب بھی بالکل اسی طرح پڑا ہوا ہے کہ ویران پڑا ہوا ہے۔ تو یہ بھی میرے خواہش ہے کہ یہ بیسک فیسلٹیز، روڈ، سکولز اور جو طبی ضروریات ہے اس کے پورے کرنے کی میں کوشش کروں گا، اور اس کے علاوہ سیاحت کے لیے بھی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ شانگلہ کے عوام کے نام میرا خصوصی پیغام یہ ہے کہ آپ نے ساری پارٹیاں آزمائے ہیں، حتیٰ کہ ملک میں ایک پارٹی بھی باقی نہیں سوائے جماعت اسلامی کی، تو آپ مہربانی کر کے 8 فروری کو شانگلہ کے عوام اور بالخصوص KPK اور سارے پاکستان کے لوگ تبدیلی کے لیے، اسلامی انقلاب کے لیے جماعت اسلامی کو ووٹ دے کر ہمیں کامیاب کرائے۔ انشاءاللہ ملک بھی خوشحال رہے گا اور ملک ترقی بھی کرے گا۔ یہ مزدوروں کی آواز ہے، غریب کی آواز ہے اور بے کسوں کی آواز ہے، لہٰذا ملک سے بے روزگاری، غربت اور اس کا خاتمہ کرنا ہے، تعلیم کو عام کرنا ہے اور ملک میں اسلامی انقلاب لانا ہے، تو ہمارے ساتھ دیجیے اور جماعت اسلامی کے امیدواروں کو کامیاب کرائے۔ میرا سیاسی منشور جو شانگلہ کے لیے ہے وہ شانگلہ کی معاشی استحکام اور تعلیم کے لیے ہے۔ معاشی استحکام جو ہے وہ ممکن ہے شانگلہ میں جو 2 قسم کے ہمارے پاس پوٹینشیل ہے، ایک مادیات ہے اور دوسرے سیاحت ہے۔ سیاحت اور مادیات دونوں کے لیے روڈ کمیونیکیشن بہت زیادہ ضروری ہے۔ روڈ کمیونیکیشن اس لحاظ سے جس میں ایک جو بین الاقوامی ٹریفک قوانین ہے اس کے مطابق وہ روڈ اس طرح بنے ہو کہ اس پہ جس قسم کی بھی گاڑی ہو وہ اس تک پہنچ سکے، اس سے معدنیات نکال سکے، اور سیاحت کے لیے جو لوگ باہر سے آتے ہیں وہ اس تک پہنچ سکے۔ اس سے ہماری معاشی استحکام جو ہے وہ بہتر بن سکتا ہے شانگلہ کا۔ اس کے بعد جو ہے تعلیم کے لیے حکومت کی طرف سے ایسا انفراسٹرکچر، خاص طور پر جو ہمارا شانگلہ ہے ایک پہاڑی علاقہ ہے، اس میں اس طرح کا انفراسٹرکچر جہاں پر لوگوں کے لیے اور بچوں کے لیے کوئی مشکلات نہ ہو۔ اور اس کے بعد جو ہمارے نظام تعلیم ہے، نظام تعلیم کے اندر جو تبادلے ہوتے ہیں اور میرٹ کی بنیادوں پر اسامیاں جس طرح بھری جائیں تاکہ شانگلہ جو ہے وہ تعلیم کے لحاظ سے آگے جا سکے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ شانگلہ جو ہے وہ ایک پسماندہ علاقہ ہے، اور پسماندہ ہونے کی وجہ جو ہے وہ یہ 2 ہے، ایک تو ہمارا معاشی استحکام اور دوسرا جو ہے وہ تعلیم۔ ان دونوں کے لیے انشاءاللہ میرا ارادہ ہے، میری پوری کوشش ہے، اور انشاءاللہ تعالی رب کریم کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی دے گا اور ہم شانگلہ کو ترقی کی راہ سے ہمکنار کریں گے۔ شانگلہ پورے صوبے کا سب سے غریب ضلع ہے۔ ہمارے لوگ پاکستان کے سب سے سخت کاموں میں کام کرتے ہیں، جس میں کول مائننگ، چوکیداریاں، جتنے بھی ٹف کام ہیں پاکستان میں سب لوگ ہمارے ہی لوگ کرتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شانگلہ صوبہ سرحد کا سب سے کرپشن پہ ٹاپ پہ ضلع ہے، سب سے زیادہ کرپشن یہاں پہ ہے، اور یہاں پہ وہ ایک سیدھے فارم میں ہوتی ہے، ایک سیدھی شکل میں ہوتی ہے کہ جتنے بھی یہ آبادکاری ڈیولپمنٹل فنڈز یہاں پہ آتے ہیں ان کے کانٹریکٹس جو ہیں وہ انہی MNAs MPAs اور جتنے بھی لوگ الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں سارے کانٹریکٹس انہی کے پاس ہوتے ہیں، جس میں وہ 90 روپے اپنی جیب میں رکھتے ہیں اور 10 روپے ان کاموں پہ لگاتے ہیں، اور اس کے ساتھ زیادہ تر یہ پروجیکٹس اپنے ساتھ ڈیلے رکھتے ہیں، اور الیکشن کے دنوں میں وہ پروجیکٹس اگر وہ واٹر سپلائی ہوں، راستے بنانے ہوں، بجلی کی سپلائی ہو، وہ آخری الیکشن کے دنوں میں شروع کرتے ہیں اور لوگوں کو ایک محکوم بنانے کی کوشش میں ہیں اور ووٹ کے بدلے ان کا کام آخری دنوں میں کرتے ہیں۔
اس کے علاوہ انہوں نے آخر میں جو اس علاقے میں صدیوں سے جو تحصیلیں تھیں، جو علاقے تھے، ان کو بھی اپنی ذاتی مفاد کے لیے انہوں نے توڑ مروڑ کر انہوں نے ایسے حلقے بنائے ہیں جو عوام کے اس کے اگینسٹ ہیں، نہ ان کے فائدے میں. تو اس میجر کرپشن اور ان حلقہ بندیوں کے خلاف میں اس صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑ رہا ہوں PK 30 کا. اور جتنے بھی شانگلہ اور کے دیکھنے والے ہیں سب سے گزارش ہے کہ مجھے اپنا قیمتی ووٹ دیں اور میرا نشان جو ہے وہ چائے کی چینک ہے. ناظرین، جس طرح کہ آپ نے الیکشن 2024 کے سلسلے میں شانگلہ کے عوام کی رائے جانی، یہاں زیادہ تر شہریوں نے تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے آزاد امیدواران کی سپورٹ کا اعلان کیا. تاہم دیگر جو سیاسی جماعتیں ان کے ووٹرز اور سپورٹرز بھی موجود ہیں. شانگلہ کے عوام نے یہاں کے جو نامزد امیدواران ہیں ان سے یہ توقع اور امید ظاہر کی کہ کامیابی کے بعد وہ علاقے کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کریں گے، یہاں کی محرومیوں کا ازالہ کریں گے. جبکہ یہاں کے جو نامزد امیدواران ہیں ان کا بھی موقف یہ سامنے آیا ہے کہ انہوں نے ایک ویژن اور انتخابی منشور کے تحت انتخابی دنگل میں حصہ لیا. کامیابی کے بعد ان کی اولین ترجیح شانگلہ کی محرومیوں کا ازالہ ہوگا. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ 8 فروری کو شانگلہ کے عوام کس امیدوار کے حق میں اپنا مینڈیٹ استعمال کرنا چاہتے ہیں، کون یہاں سے ہارتا ہے، کون یہاں سے جیتتا ہے، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. اگلے پروگرام تک قاضی احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.